हाउ टू कंसीव अ बेबी बॉय। मेरी आज की वीडियो इस इशू के बारे में है और ये वो इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है जो मेरे पास कपल्स आके डिस्कस करते हैं और पूछते हैं कि डॉक्टर साहिबा ऐसी कौन सी दवाई है जिसके इस्तेमाल करने से हम चाहते हैं कि हमारा बेटा पैदा हो। अब हमारे यहाँ ये एक सोशल डिलेमा पाया जाता है कि वो खातून या वो औरत जिसके पास सिर्फ बेटियां हैं या उसकी एक भी बेटी है तो उसको माशरे में अपनी इज्जत हासिल करने के लिए बेटे की ज़रूरत है। और उसकी वजह क्या है, उसको बेटे की वजह से उसको लगता है कि शायद उसकी फैमिली में जगह मजबूत हो गई है। लेकिन ये सब हमारी सोशल अब तो खैर हम इसको नॉर्म्स में लेकर आ चुके हैं कि एक खातून जो कि अपने जिसके इख्तियार में भी कुछ नहीं है, अगर देखा जाए तो हम सबको ही ये पता है कि ये अल्लाह ताला की मर्जी है। अल्लाह ताला ने कहा है कि मेरी मर्जी है कि मैं किसी को बेटियां दूं, किसी को बेटे दूं, किसी को मिले जुले दूं और किसी को कुछ भी ना दूं। ये तो एक आजमाइश है। लेकिन फिर भी हमारे यहाँ इस सिचुएशन को बहुत इम्पोर्टेंस दी जाती है कि अगर किसी के यहाँ बेटे नहीं हैं तो उस औरत का माशरे में कोई इज्जत या कोई मकाम नहीं है। मेरे पास एक दो केसेस ऐसे आए जो कि बहुत जिनको मैं चाहूँगी कि मैं इस वीडियो के थ्रू उनके बारे में बताऊं, जिसमें एक खातून थी जिनके ऑलरेडी 4 ऑपरेशन सी सेक्शन हो चुके थे और चौथा ऑपरेशन बहुत सीरियस था जिसमें वो खुद कहती है कि मैं मर के बची थी। लेकिन अब उस सी सेक्शन को भी 3 से 4 साल हो चुके थे और वो चारों उनके पास बेटियां थी। लेकिन जस्ट टू हैव अ बेबी बॉय शी केम टू मी और उसने कहा कि डॉक्टर साहबा मैं एक ट्राई और करना चाहती हूँ कि अल्लाह ताला मुझे बेटा दे दे ताकि मेरी ज़िंदगी अपनी फैमिली में सुकून से जो है वो गुजर सके। इसके अलावा एक और केस ऐसा है जिसमें द लेडी वाज नियर टू मीनोपॉज, उनकी एज 50 थी, लेकिन उन्होंने मुझे आके कहा कि मेरी 7 बेटियां हैं और मैं ट्राई करना चाहती हूँ, लास्ट एक ट्राई करना चाहती हूँ कि अल्लाह ताला मुझे बेटा दे। हम सब इस चीज़ को जानते हैं कि अल्लाह ताला ने औलाद मर्द की किस्मत में रखी है और अब तो ये चीज़ साइंटिफिकली प्रूवन है। उसको मैं आपको इस तरह से एक्सप्लेन करती हूँ कि जो मेल स्पर्म है उनमें 2 तरह के क्रोमोसोम्स होते हैं, एक एक्स क्रोमोसोम होता है और एक वाई क्रोमोसोम होता है। और जो फीमेल का एग है उसमें सिर्फ एक्स क्रोमोसोम होता है। और अगर आपका जो बेबी है उसमें डबल एक्स क्रोमोसोम्स हैं, यानी कि अगर फादर का एक्स स्पर्म आया है तो बेटी होगी, अगर बाप का वाई स्पर्म आया है तो बेटा होगा। सो ये तो एक्सक्लूसिवली डिपेंड करता है मेल फैक्टर पे कि आपके यहाँ बेटी होनी है या बेटा होना है, लेकिन उसकी जिम्मेदार जो है वो खातून को ठहराया जाता है। इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहूंगी वो फैक्टर्स कि ऐसे कौन से फैक्टर्स हैं कि हम ये कोशिश करें कि आपके घर बेटा हो, तो उसके लिए कुछ डाइट्स हैं और कुछ मेडिकेशंस इस तरह से हैं कि वाई क्रोमोसोम की हम चाहते हैं कि उसकी स्पीड बढ़े, उसको वाई क्रोमोसोम जो है वो ज्यादा एक्टिव हो ताकि आपके यहाँ बेटा पैदा हो सके। और वाई क्रोमोसोम की खासियत ये होती है कि वो एसिडिक माहौल में सरवाइव नहीं करता, तो उसके लिए बोथ द कपल जो उनकी डाइट होनी चाहिए दैट शुड नॉट बी एसिडिक, बिकॉज जितनी तेजाबियत होगी आपकी बॉडी में वाई क्रोमोसोम उतनी जल्दी वो सरवाइव नहीं करता, उसकी स्पीड जो है वो तेज नहीं होती। तो आपको जो डाइट्स लेनी है उनमें सबसे पहले तो आपको मिल्क, चीज और दही, इसका जो इस्तेमाल है ये आपने रोजाना करना है। इसके अलावा जो नट्स हैं उसमें बादाम और अखरोट स्पेशली वो ज़रूर लेने हैं आपने। एप्पल्स, बनानास, अपनी डाइट में आपने विटामिन सी, विटामिन डी लेनी है। एप्पल्स और मशरूम्स जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं वाई क्रोमोसोम की हेल्थ के लिए। तो जितने ज़्यादा आप मशरूम्स कंज्यूम कर सकते हैं, आप ये देखेंगे कि जो वाई क्रोमोसोम्स है उसकी हेल्थ मशरूम से बहुत अच्छी होती है। एक और चीज़ जो कि बहुत इम्पोर्टेंट है और उसमें बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सीज भी आ सकती हैं वो है क्विट स्मोकिंग। अब आप मुझे कहेंगे जी ऐसी ये क्या बात है कि क्या जो स्मोकिंग करते हैं तो उनके यहाँ बेटे पैदा नहीं होते। तो उसकी जस्टिफिकेशन ये है कि हर इंसान की बॉडी का एक अपना इंटरनल एनवायरनमेंट है। किसी की बॉडी में अगर एसिडिक एनवायरनमेंट ज़्यादा है और अगर वो स्मोकिंग कर रहे हैं तो ऑब्वियसली स्मोकिंग से एसिडिटीज इंक्रीज होती है। तो ऑलरेडी एक एसिडिक एनवायरनमेंट है, उसमें आपने एक एडेड ऑन फैक्टर दे दिया है, तो दैट इज देयर टू किल द वाई क्रोमोसोम्स। और हमारा जो हमारा एम है वो ये है कि हमने वाई क्रोमोसोम्स को की इन्हांसमेंट करनी है, उनकी स्पीड पे, उनकी मोफोलॉजी पे और उनकी प्रोग्रेशन पे हमने ज़्यादा जो है वो फोकस करना है। अब ये है कि कौन से जो फूड्स हैं, कौन सी डाइट है जो आपको नहीं लेनी। मैं जो
make sure یہ جو میں ڈائٹ بتا رہی ہوں this is not only for a female or a male, this is for both partners, کیونکہ ہمیں both partners کا alkaline environment چاہیے for the propagation of Y chromosomes. اور سب سے پہلے تو آپ نے اسپائسی فوڈز اوائڈ کرنے ہیں جو کہ تیزابیت کرتے ہیں, ان کو تو آپ نے بالکل اوائڈ کرنا ہے جن میں بہت زیادہ مرچ مسالے والے فوڈ ہیں. اس کے علاوہ انرجی ڈرنکس جو ہیں دے کریٹ اے لاٹ آف ایسیڈیٹی ان یور باڈی. انرجی ڈرنکس کو اوائڈ کیجیے, آرٹیفیشل سویٹنرس کو اوائڈ کیجیے کیونکہ اس سے بھی آپ کے جسم میں تیزابیت ہوتی ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے آپ کے فوڈ میں جو بیکری آئٹمس ہیں آپ نے اس کو بھی اوائڈ کرنا ہے. تو یہ وہ سارے فوڈز ہیں جن کو آپ نے اوائڈ کرنا ہے. اب نیکسٹ ایک جو پری نیٹل وائٹامنس آتے ہیں. پری نیٹل وائٹامنس ویسے تو آئیڈیلی میل کے جو اوور آل کروموزوم ہیلتھ کے لیے بہتر ہوتے ہیں, لیکن اس میں بھی کیٹیگوریکلی تھوڑی سی الکلینٹی زیادہ ہوتی ہے, تو آپ کے جو وائی کروموزوم ہیں ان کی پروپیگیشن اچھی ہوتی ہے. اب آتے ہیں کی پوائنٹ کی طرف کہ آخر ایسا کون سا طریقہ ہے, بیکاز یہ تو ڈائٹس ہیں, نیوٹریشن ہے, جو کہ آپ کو 100% گارنٹی نہیں دے سکتی کہ یہ سب کچھ کرنے کے باوجود بھی آپ کے ہاں بیٹا پیدا ہوگا, بیکاز ایلوپیتھی میں کم از کم ایسی کوئی میڈیسن نہیں ہے. لیکن اگر کوئی کہتا ہے کہ ایلوپیتھی میں کوئی ایک ایسی میڈیسن ہے, تو یہ پھر میرا اس کو چیلنج ہے کہ وہ پلیز اس کو جو ہے وہ پروو کریں کہ ایسی کوئی میڈیسن ہے جو کہ صرف آپ کو بیٹا دیتی ہے. یہ سب صرف آپ کی جو ہے یہ کویکس ہیں اور یہ آپ کی مائنڈ ڈائیورژنس ہیں. جو ایک 100% گارنٹیڈ طریقہ ہے وہ ہے آئی وی ایف یعنی کہ ٹیسٹ ٹیوب بیبی. اور اس میں یہ کیا جاتا ہے کہ اگر آپ جینڈر سلیکشن کراتے ہیں, یس لیٹ می ٹیل یو, جینڈر سلیکشن کا جو ہمارے یہ مولوی حضرات ہیں انہوں نے فتویٰ بھی دیا ہوا ہے کہ جینڈر سلیکشن از الاؤڈ ان اسلام. کیونکہ بہت سارے لوگ اس چیز پہ کوشچن ریز کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی جو ہے وہ مرضی کے خلاف ہی کیا جا رہا ہے, لیکن ہم اس چیز کو انڈرسٹینڈ نہیں کرتے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں علم دیا ہے اور ہمارے لیے چیزیں مسخر کی ہیں کہ ہم ان کو انویسٹیگیٹ کریں اور چیزوں میں ڈیولپمنٹ کریں اور پھر ان کی اپلیکیشن کریں. سو اس پوائنٹ کو بھی میں کلیئر کر دوں کہ اگر آپ جینڈر سلیکشن کراتے ہیں تو یہ اسلام میں حرام نہیں ہے, بیکاز ہم ڈاکٹرز نے اس چیز کا فتویٰ پروونلی لیا ہوا ہے. اب آتے ہیں اس پروسیس کی طرف کہ اگر آپ کیٹیگوریکلی میل بیبی ہی لینا چاہتے ہیں تو اس کے لیے پھر ٹیسٹ ٹیوب بیبی ہے جو 100% ہوتا ہے. اس میں میلز کے لیے ہی وائی سپرم جاتے ہیں, ایگ سپرمز کو فلٹر کر دیا جاتا ہے اور میل کے صرف وائی سپرمز پک اپ کر کے جو ایگ ہے, ایگ میں کیونکہ آلریڈی ایگس ہوتا ہے تو ایگس اور وائی ایمبریو بنا کے, میل ایمبریو بنا کے فیمیل میں امپلانٹ کر دیا جاتا ہے. اور اس سے یہ ہے کہ 100% اور یس دس از 100% گارنٹیڈ, اس میں کوئی شک اور شبے والی بات نہیں ہوتی, بیکاز جب آئی وی ایف کیا جاتا ہے تو وہ ڈیٹیلڈ اسٹڈی کی جاتی ہے جو فیمیل کا ایگ لیا جا رہا ہے اس پر بھی, اور جو میل کا کروموزوم جو وائی کروموزوم لیا جا رہا ہے اس پہ بھی. بلکہ اب تو جو پری کنسیپشن جو جینیٹک ٹیسٹنگ ہے وہ بھی کی جا سکتی ہے یہ دیکھنے کے لیے کہ آیا یہ سپرم ہیلدی ہے, ہونے والا بچہ آپ کا ہیلدی ہوگا, خدا نخواستہ اس میں کوئی پرابلم تو نہیں ہوئے. وہ کافی سارے وہ ایمبریوز بنا لیتے ہیں اور اس میں پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو ہیلدی ایمبریوز ہوتے ہیں جن میں کوئی جینیٹیکلی کوئی ڈیفیکٹ نہیں پایا جاتا اس کو پھر فیمیل میں امپلانٹ کر دیا جاتا ہے. سو دس از دا اونلی وے کہ آپ کو جو ہے یو کین گو فار اے جینڈر سلیکشن. باقی جو ہے سب کچھ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے, اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے. اور میری دعا ہے اللہ تعالیٰ کسی بھی کپل کو بے اولاد نہ رکھے. اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو جو کہ اس ایک جرنی میں ہے, بیکاز میں نے پیشنٹس کو دیکھا ہے جو میرے پاس آتے ہیں جو انفرٹیلٹی کا ٹائم پیریڈ گزار رہے ہیں کہ وہ ان کے لیے کتنا ڈپریسنگ ہوتا ہے. تو اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو بیٹیاں بھی دی ہیں تو بیٹیاں بھی بیٹوں کی ہی جیسی ہیں. اور یہ تو جو کانسیپٹس پرانے کانسیپٹس ہوتے تھے کہ جی بیٹوں سے نسل چل رہی ہے اور بیٹیاں جو ہیں وہ نسل نہیں چلا رہی, ہمارے تو نبی پاک کی نسل جو ہے ان کی دختر سے آگے کنٹینیو ہو رہی ہے. تو میں اس ویڈیو کے تھرو اس میسج ایک یہ دینا چاہتی ہوں کہ پلیز اپنی بیٹیوں کو بھی اتنا ہی قیمتی سمجھیں جتنا کہ آپ بیٹوں کو سمجھتے ہیں. اور بیٹے ہیں یا بیٹیاں ہیں, اللہ تعالیٰ سب کو نیک کرے اور اپنے ماں باپ کے لیے صدقہ جاریہ بنائے. اور آپ جو ہیں اسپیشلی مجھے ان خواتین پہ کئی دفعہ بہت زیادہ آئی فیل فار دیم جو کہ میرے پاس اسپیسیفکلی اس چیز کے لیے آتے ہیں کہ جب تک ہمارے ہاں بیٹا نہیں ہوگا تو ہمارا جو لائف سٹائل ہے, ہمارا جو گھر میں ہمارا جو مقام ہے وہ تب تک نہیں بڑھ سکے گا. تو پلیز آپ ہمیں کوئی ایسا طریقہ بتائیں. اب سوشل ڈیلیما
ایک اکنامیکل ڈیلیما یہ ہے کہ جو IVF کا پروسیجر ہے اٹ از کوائٹ ایکسپینسو. اب جو لوگ افورڈ کر سکتے ہیں ان کے لیے تو کوئی پرابلم نہیں ہے, لیکن آج کل جیسے انفلیشن کے حالات ہیں, جو لوگ افورڈ کر سکتے ہیں ان کے لیے بھی اٹس ناٹ ایزی ٹو گو فار دا ٹیسٹ ٹیوب بیبی. لیکن جو لوگ بالکل ہی ایک لو سوشو اکنامک اسٹیٹس پہ ہیں, جن کے لیے اس چیز کی افورڈیبلٹی بھی نہیں ہے, تو آئی ریئلی فیل فار دیم, کیونکہ یہ وہ طریقہ ہے جو 100% ہے. اس میں پھر ہمارے پاس صرف اللہ سے کی جانے والی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے, اللہ تعالیٰ تو سب کی سنتا ہے, اور پھر آپ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد نرینہ سے نوازے. تھینک یو سو مچ.